الحمد لله. الحمد لله وكفى. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة تم لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. رب ربیَسر ولیط عصر ویر امین یا ربین دیکھیں جی ماشاءاللہ حروف کے مخارج و صفات کا بیان ہم پہلے پڑھ چکے ہیں لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ اس کی ہماری دہرائی کچھ دن ہوتی رہے تاکہ یہ حروف جو ان کا خلاصہ ہے جو چند حروف ہیں یہ جو, جو لازمی اچھے طریقے سے تیار کرنے ہیں یہ بار بار ان کی ادائیگی کی جگہ اور آپ کو میں ہوں تاکہ آپ پکے کر لیں اور پھر ان کو اچھے طریقے سے تیار کریں جب آپ لوگ ان حروف کو تیار کر لیں گے تو آپ کو میں نے بتایا تھا کہ پچاس فیصد تجوید ٹھیک ہو جاتی ہے ٹھیک ہے اور یہ لحن جلی کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تقریباً جو حرام غلطیاں ہیں وہ ٹھیک ہوتی ہیں اس سے یہ نہیں ہے کہ عام چھوٹی چھوٹی غلطیاں تو اس چیز کا آپ لوگوں نے خصوصی اہتمام کرنا ہے یعنی ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی ہے جو بھی حروف ٹھیک نہ ہوں وہ آپ نے خود دیکھنے ہیں اور جر... ہاں اگر مجھے کوئی سنانا چاہتا ہے تو وہ آپ ریکارڈنگ کر کے بھی بھیج سکتے ہیں تاکہ میں کنفرم آپ کو بتا دوں کہ ماشاءاللہ اللہ ٹھیک ہو گئے ہیں یا اور محنت کرنے کی ضرورت ہے ٹھیک ہے اب آپ یہ پھر سے ذہن نشین کریں کہ تا اور قا کی ادائیگی کی جگہ تو ایک ہے لیکن ان دونوں میں آپ اس میں فرق کیسے کریں گے قوا کو پر کر کے موٹا کر کے پڑھیں گے اور قوا کو ادا کرنے کے لیے آپ کی زبان تالو کے ساتھ پوری کی پوری لگے گی اور زبان کی نوک بھی زبان اوپر والے سامنے والے دانتوں کی جڑ سے ہلکی سی ٹچ ہوگی تو اس طرح یہ قوا کی ادائیگی ہوگی اب توا کو پر کر کے جب پڑھیں گے تو تا کی ادائیگی اور قوا کی ادائیگی میں فرق پیدا ہو جائے گا یہی فرق ہم نے کرنا ہے ان دونوں میں آپ آپس میں جو ہے ان دونوں کو الگ الگ اس انداز میں کرنا ہے تا, قو تا قو اور کو جب زبر یا پیش ہو اپنا زبر جب ہو قوا کے اوپر یا ایسے خالی حرف قوا کے طور پر ہم پڑھتے ہیں تو ہونٹ گول نہیں ہونے چاہیے یہ آپ شیشے میں دیکھیں گے تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی نہیں تو ایسے محسوس ہوگا شاید نہیں گول ہو رہے لیکن پھر بھی ہو رہے ہوتے ہیں ٹھیک ہو گیا ت اس کے بعد تین حروف ہیں تین اور ادائیگی کے لیے زبان کی نوک ہلکی سی باہر نکالیں گے اور پھیلاتے ہوئے باہر نکالیں گے اور سامنے والے جو اوپر والے دانت ہیں ان کے کناروں سے نرمی سے لگائیں گے تو پھر یہ تا کی ادائیگی بالکل ٹھیک ہوگی ت ٹھیک ہے اس کے بعد دو حروف ہیں سین اور صاد سین کو قدر سختی سے پڑھیں گے اور صاد کو نرمی سے پڑھیں گے ادائیگی کی کا طریقہ کیا ہے سامنے والے اوپر اور نیچے والے دانتوں کے کناروں کو آپس میں ملائیں گے اور زبان کی نوک ہلکی سی درمیان میں ٹچ کریں گے اب سین کو تو سختی سے پڑھیں گے اور باریک کر کے پڑھیں گے جبکہ سعد کو پر کر کے موٹا کر کے پڑھیں گے سعد کو پر کر کے موٹا کر کے پڑھیں گے سواد کو پر کر کے موٹا کر کے پڑھنے کے لیے پھر وہی کیفیت زبان کی جو جڑ ہے اس کو بالکل اوپر کی طرف اٹھا لیں اور دانتوں کو مضبوطی سے آپس میں ملائیں یعنی سارے دانت آپس میں مضبوطی سے مل جائیں اور زبان کی جو جڑ ہے وہ صاف ذرا تھوڑی سی اوپر اٹھائیں گے تو پھر یہ پر کر کے پڑھی جائے گی سعد سعد خود، خود. اس کے بعد ہے جی ہا کو ادا کرنے کے لیے زبان اپنا گلے کا درمیانی حصہ استعمال ہوتا ہے حا. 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 یہ اس کی پریکٹس کرنی ہے جیسے اس سے پہلے اگر حمزہ لگا کر اس کے اوپر زبر لگا کر اس ہا ساکن کر لیں تو پھر آپ کو واضح پتہ چلے گا کہ ادائیگی کہاں سے ہو رہی ہے اور جہاں سے میں نے ادا کیا بتایا ہے آپ کو اگر وہاں سے نہیں ہو رہی تو پھر آپ نے کوشش کرنی ہے کہ گلے کے بالکل درمیان سے اس کی ادائیگی ہو جیسے حمزہ زبر حا اح حمزہ زبر ہا حمزہ زبر ٹھیک ہو گیا اور اس کے بعد ہا ہے اب ہا کی ادائیگی جو ہے اقسہ حلق ہے یعنی گلے کا وہ حصہ جو سینے کی طرف ہے اس کے ذریعے سے ہا کی ادائیگی ہوگی یہ اندر سے جو آواز آتی ہے وہی آواز ہے اور اس کے بعد عائین اور حمزہ عائین کی ادائیگی بھی ہا والی جگہ سے ہی ہونی ہے عائین عائین یعنی گلے کے درمیان سے عائین اور اس سے پہلے بھی زبر لگا کر اس کو ساکن کر کے چیک کر کے دیکھیں کہ کیا واقعاً اس جگہ سے ادا ہو رہی ہے حمزہ زبر عائین اع حمزہ زبر عائین اع حمزہ عین آئین یہ آپ کو پھر اس طرح پڑھتے ہوئے اگر آپ کو لگے کہ عین گلے کے درمیان سے ادا نہیں ہو رہی تو پھر درمیان سے ادا کرنے کی آپ نے کوشش کرنی ہے ٹھیک ہے اچھا جی اس کے بعد حمزہ حمزہ کے شروع میں بھی ہا آتا ہے اور آخر میں بھی ہا آتی ہے لیکن اس کی جو ساؤنڈ ہے وہ کیا ہے کی ساؤنڈ ہے یہ عین سے تھوڑا سا اوپر دو تین سوتر اوپر اگر آپ کریں گے تو آ کی آواز آئے گی ٹھیک ہے اور یہ واضح آ ہونا چاہیے یہ نہیں ہونا چاہیے آ آ آ یعنی عین کی اس میں نہیں ہونی چاہیے اس کے بعد کیا ہے ریل و اور ریل اور وا کی ادائیگی کی جگہ ایک ہی ہے جو سا والی ہے یعنی زبان کی نوک ہلکی سی باہر نکالیں گے اور پھیلا کر اوپر والے دانتوں کے کناروں سے نرمی سے لگائیں گے تو اپنا ذال بھی وہیں سے ادا ہوگی اور را بھی وہیں سے ادا ہوگی اب ذال اور را ذا میں فرق کیسے کریں گے وا کو پر کر کے موٹا کر کے پڑھیں گے جبکہ کہ سین والی جگہ سے ادا ہوتی ہے اور اس کو سختی سے ادا کریں گے ٹھیک ہو گیا اور اس کے بعد ہے حرف بود. بود کو ادا کرنے کے لیے زبان کی دائیں یا بائیں سائیڈ اوپر والی داڑوں کے کناروں سے نرمی سے لگائیں گے داڑوں کے کناروں سے لگانا ہے داڑوں کی جڑوں سے لگانے کی کوشش نہیں کرنی کناروں سے لگائیں گے تو آسانی سے لگ جائے گی ٹھیک ہے دائیں سائیڈ یا بائیں سائیڈ جو آپ کے لیے آسان ہو اور پھر اس سے جو آواز کی ادائیگی جس آواز کی ادائیگی ہو بس آپ اس کو اور بہتر کرنے کی تو کوشش ضرور کریں لیکن اس کے بعد فکر نہ کریں مطلب آپ کی کوشش ہے نا جتنی کوشش میں کامیاب ہو جائیں گے اتنی بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ اس کے بعد قاف اور کاف قاف کی ادائیگی یعنی قاف کو پر کر کے پڑھیں گے زبان کی جو جڑ ہے قوے سے متصل جب اوپر کے تالو سے لگتی ہے تو قاف کی ادائیگی بالکل ٹھیک ہوتی ہے اور کاف کی ادائیگی کیسے کریں گے بالکل باریک کرتے ہوئے کاف کو بالکل باریک کرتے ہوئے پڑھیں گے تو اس طرح جو ہے یہ سارے حروف ہیں ان میں سے جو مشکل حروف ہیں وہ آپ نے اچھے طریقے سے تیار کرنے ہیں اچھا اب ہم پہنچ گئے تھے حرکات پر حمزہ کے اوپر میں نے کہا تھا زبر ہو یا کسی بھی حرف پر زبر ہو زیر ہو پیش ہو اس کو لمبا نہیں کرنا اور آخر میں جھٹکا نہیں دینا جیسے حمزہ زبر ا کر کے نہیں پڑھنا حمزہ زبر ا یعنی آواز نکلے اور اسے چھوڑ دیں بس حمزہ زیبر حمزہ زیر ا حمزہ پیش او، ہے اس طرح اس سے زیادہ لمبا نہیں کرنا اب کھڑی زبر ہے اس کو اس حمزہ کے برابر یعنی کہ ڈبل اس کو یعنی حرکت زبر کی حرکت سے ڈبل حرکت کے برابر اس کو لمبا کرنا ہے مثال کے طور پر ہم پڑھتے ہیں حمزہ زبر اے حمزہ زیبر اب یہ اے، اے جب دو ہو جائیں گے تو پھر کیا بن جائے گا ٹھیک ہے اس سے زیادہ لمبا بھی اس کو نہیں کرنا کتنا لمبا کرنا ہے یہ مقدار آپ کو واضح ہونی چاہیے کہ ایک حرکت اور دو حرکت جب ان دو حرکات کو ملاتے ہیں تو ایک کھڑی زبر بنتی ہے تو اس کو ڈبل کر کے پڑھنا ہے پھر یہ نہیں ہو کہ تین یا چار حرکات کے برابر اگر تین چار حرکات کے برابر کیا تو پھر تو مد بن جائے گی ٹھیک ہے مد کی طرح اس کو نہیں پڑھنا حمزہ کھڑی زبر بس حمزہ کھڑی زیر ای حمزہ الٹا پیش او اس کو اتنا لمبا کرنا ہے اس سے زیادہ نہیں کرنا پھر سے سن لے کھڑی زبر ا حمزہ کھڑی زیر ای حمزہ الٹا پیش او پھر سے سن لے حمزہ کھڑی زبر ا حمزہ کھڑی زیر ای حمزہ الٹا پیش او اس سے زیادہ لمبا نہیں کرنا اور کم بھی نہیں کرنا اچھا یہ غلطی اگر یہ غلطی کوئی کرتا ہے مثال کے طور پر آپ نے کھڑی زبر کو ایک زبر کے برابر لمبا کیا یعنی زیادہ لمبا نہیں کیا جتنا اس کو لمبا کرنا ہے اتنا اگر نہیں کیا تو پھر اس سے بھی معنی بدل جاتا ہے اور یہ حرام غلطیوں میں سے ہے اس میں اگر غلطی ہو تو یعنی جہاں پہ زیادہ ہونا چاہیے اگر کم ہو تب بھی کیا ہے حرام غلطیوں میں سے ہے اچھا جی پھر ہم آگے چلتے ہیں اب اسی کی ہم نے پریکٹس کرنی ہے ہر ہر حرف پر زبر لگانی ہے پھر زیر لگانی ہے پھر پیش لگانی ہے پھر اس کے بعد کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش کی پریکٹس کرنے کے بعد ہم حروف کے قواعد اپنا جو اپنا قواعد تجوید کے قواعد ہیں وہ ہم انشاءاللہ شروع کریں گے تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کی یہ جو اب آپ لوگ پڑھتے ہیں نا نورانی قاعدہ یہ آپ ایسے سمجھ لیں اسی کی پریکٹس ہو رہی ہے اور پھر جب یہ ہو جائے گا یعنی زبر زیر پیش کی پریکٹس ہو جائے گی پھر ہم جوڑ توڑ کے ساتھ بھی ویسے ابھی سے بھی ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ قرآن مجید کو جوڑ توڑ کے ساتھ ہی پڑھا جائے ٹھیک ہے جی اب آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے حمزہ زیبر اے یعنی اے کر کے نہیں پڑھنا آخر میں جھٹکا نہیں دینا ٹھیک ہے بس آواز نکالنی اور چھوڑ دینی ہے تا زبرتا. تا زبرتا. جيم زبرجا. حا زبرحا. خا زبرقا. دال زبرتا. ذال، یعنی زبان کی نوک باہر نکال لیں گے ہلکی سی اور پھیلا کر اوپر والے دونوں دانتوں کے کناروں سے نرمی سے لگائیں گے ذال را زبر ز رو را زبر ز زبر سین زبر شین زبر ش صاد زبرص ضاد زبرطه طا زبرطه ظا زبرطه عين زبرع غين زبرغه فا زبرفه قاف زبرقة كاف زبرك لام زبرلا، ميم زبرمة نون زبرنا واو زبروا، هاء زبرها، ها زبرها ها زبرها حمزا زیبر اب دیکھیں اے کی کی نا یہ جو حمزہ کی یہاں پہ تھی اور یہاں پہ تھی اے کی ہے ٹھیک یا ہے یا. لے جی ماشاءاللہ اتنی پریکٹس آج تو ہم نے یہ اسی کی کیا لیکن میں آپ کو کہوں گا اسی پہ آپ آدھا گھنٹہ بھی لگا سکیں گھنٹہ بھی لگا سکیں تو آپ لگائیں تاکہ آپ کی حرکت بلکل ٹھیک ہو جائے اس سے لمبی نہ ہو بس پھر کسی بھی حرف پر زبر آئے اس کو اس, جس اس سے زیادہ لمبا کسی بھی صورت میں نہیں کرنا جب بھی آپ لمبا کریں گے کسی نہ کسی جگہ پہ غلطی پھر ہو جائے گی یعنی معنی میں مفہوم میں تبدیلی باقاعدہ ہو سکتی ہے اب ہم قرآن مجید کا سبق پڑھ لیتے ہیں کل ہم نے پڑھا تھا یہ ہاں 23 نمبر آیت تک آج ہم 24 نمبر آیت یعنی ایک ہی آیت پڑھیں گے چاہے چھوٹی بھی ہے اس سے بڑی پھر جب اگلے والی ہے وہ پھر بہت زیادہ بڑی ہے پھر ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے تو بس یہ اتنا پڑھ لیتے ہیں یہ تھوڑا تو ہے لیکن میں آپ لوگوں کو یہی یہ کہوں گا تھوڑا <coughs> سبق ہے نا اس کو پھر تیار اچھے طریقے سے کر لیا کریں اس طرح میرے ساتھ آپ ایک پاؤ آدھا سپارہ پڑھ لیں <coughs> تجوید کے ساتھ مجھے پوری امید ہے یقین ہے اس کا حق ادا کریں جو میں آپ کو روزانہ پڑھاتا ہوں پھر دیکھیے گا قرآن مجید پورا کا پورا آپ کا بالکل ٹھیک ہو جائے گا تجوید کے لحاظ سے غلطیوں سے پاک پڑھیں گے آپ انشاءاللہ اللہ اب ہم شروع کرتے ہیں اچھا اس کو پہلے ہم جو ہے میں تلاوت کر لیتا ہوں اس کے بعد ہم اس کو جوڑ توڑ کے ساتھ بھی پڑھیں گے اور پھر جیسے ہماری روٹین ہے اسی طرح پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة والحجارة أعدت للكافرين أبهم أسكها فاتقوا النار التي ہے جوڑ توڑ کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں ف زبر ف حمزہ زبر لام حمزہ ال اچھا نون کوئی بھی حرف ساکن ہو اور اس کے بعد والا حرف شد والا ہو قواعد میں تو آپ کو انشاءاللہ پتہ چل جائے گا لیکن اس طرح اگر ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے ساکن حرف کو نہیں پڑھنا شد وحل... شد والے حرف کو پڑھنا ہے حمزہ زیر لام ال لام زبر میم لم پا ال لم زبر تف عین زبر تف اب دیکھیں آئین زبر اب اس سے زیادہ لمبا نہیں کرنا تف ایسے کر کے بالکل نہیں پڑھنا تف لام پیش لو تف اب اس کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے بہت سارے لوگ کیسے پڑھتے ہیں تف اب وہ جو واؤ ہے وہ رہ جاتی ہے یعنی واؤ کو پڑھا ہی نہیں جاتا بعض دفعہ تو وہ کیا ہوتا ہے یہ جلدی میں اس طرح ہو جاتا ہے ہم نے کیا کرنا ہے ہر ہر حرف کو الگ الگ کر کے پڑھنا ہے چاہے ایک سپارے پہ ایک گھنٹہ بھی لگ جائے اور ایک اور چیز بھی کوشش کریں کہ تلاوت کا معمول ضرور ہو چاہے آپ ایک رکو بھی کیوں نہ پڑھیں ٹھیک ہو گیا فَإِلَّمْ تَفْعَلُوا وَاو زَبَرْ وَا لَمْ زَبَرْ نُنْ لَمْ وَلَمْ تَا زَبَرْ فَتَفْ وَلَمْ تَفْ عَيْن زَبَرْعَ تَفْعَ لام بيش وولو تفعلو فازبرتا فتا زبرتا فتا قاف بيش نون قن نون زبر ألفنا فتا قنا را زبر لام رل لام زبر لا رل تا ياتي رلتي واو زبر وا قاف بيش وقو وقو دال بيش دو وقو دو هازبرنون هان بل كرمي بوتي آغي تلقين چلين بس اتنا كافيه فرسي پرلتين فإن لم تفعلوا ولم تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أُعِدَّت لِلْكَافِرِينَ أبدو برابر للتها فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة والحجارة أعدت للكافرين اب ہم رواني فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ قَدْ اللَّهُ الْعَظِيمُ تجيء أبهم اس کا ترجمہ پڑھ لیتے ہیں دیکھیں پیچھے اللہ رب العزت نے کیا چیلنج کیا تھا اور وہ چودہ سو سال پہلے قرآن مجید جب نازل ہوا تھا اس وقت یہ چیلنج ہوا اور قیامت تک کا یہ چیلنج ہے تو کیا ہے وَدْعُو کیا ہے صورت ہی آؤ اس جیسی ایک صورت اور اپنے سارے ساتھیوں کو بھی بلا لو اللہ رب العزت نے آگے پھر فرمایا فعلم تفالو پھر اگر تف لم تفعلو تم ایسا نہ کر سکو ولن تفعلو اور خود ہی بتا دیا اور تم ہرگز بھی نہیں کر سکو گے فتق النار اللتی تو پھر ایسا کرو تم بچو اس آگ سے فتق النار اللتی پس بچو اس آگ سے اللتی وقودها الناس والحجارہ جس کا اندھن بنیں گے انسان اور پتھر یعنی اس آگ کو انسانوں اور پتھروں کے ذریعے سے جلایا جائے گا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے بھائی ہم دنیا کی آگ بھی برداشت نہیں کر سکتے یہ کوئی دنیا کی بھی جو آگ ہوتی ہے نا بہت بڑی تیز آگ بھی ہوتی ہے مطلب ایسی آگ بھی ہو سکتا ہے آپ کو دیکھنے میں مل جائے جو لوہے کی موٹی موٹی پٹیوں کو پار کر جاتی ہے ایک لمحے میں آپ ایسے لوہا مارکیٹ میں کبھی بھی آپ جائیں آپ کے ہر علاقے میں ہوتی ہے نا لوہا مارکیٹ اس میں جائیں آپ کو نظر آئے گا موٹی موٹی پٹیاں وہ کاٹ رہے ہوں گے وہ آگ کے ذریعے سے کاٹتے ہیں ان کو پھر آریاں وغیرہ یا اس طرح کی بلیڈ نہیں کاٹتے ٹھیک ہے تو کیسے کاٹتے ہیں آگ کے ذریعے سے آگ لگاتے ہیں آگ کی جو ہے تیز دھار نکل رہی ہوتی ہے وہ اوپر سے لگاتے جاتے ہیں وہ ایک ہی دم پار کر دی جاتی ہے یہ نہیں ہے پہلے اس کو جو ہے کیا کہتے ہیں گرم کرے لوہے کو نہیں جس جگہ پہ لگتی ہے اس جگہ کو پار کر جاتی ہے بس تو یہ تو دنیا کی آگ ہے اور آخرت کی جو آگ ہے یہ تو آپ ابھی آنکھوں سے دیکھی ہوئی دنیا کی آگ ہے دنیا میں بھی اتنی تیز اس سے بھی کئی گنا زیادہ تیز ہو سکتی ہے اور پھر آپ سوچیں کہ جو آخرت کی آگ ہے وہ ستر گنا اس سے بھی زیادہ تیز ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے ہم کیا برداشت کر سکیں گے اللہم اجرنا من النار اعدت للکافرین وہ کیا ہے وہ تیار کی گئی ہے کس کے لیے کافروں کے لیے اچھا اب اس کا ترجمہ اصل کیا ہے انکار کرنے والوں کے لیے ٹھیک ہے اب آپ مجھے بتائیں ہم کون کون سے اعمال کا انکار کرتے ہیں کیا ہم عملی طور پر نمازیں ادا کر رہے ہیں کیا ہم جب نماز اللہ اکبر ہو رہا ہے اور اگر ہم نہیں جاتے اللہ کی طرف تو کیا ہم انکار نہیں کر رہے ہوتے عملی لحاظ سے بس یہ چیز ہم نے ذہن میں رکھنی ہے چلیں جی آج ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں سبحانک اللہم و بحمدک اللہ الہ الا انت و نتوبو آپ سے بس میری گزارش یہ ہے کہ روز کے روز سبق کو اچھے طریقے سے تیار کریں ٹھیک ہے روز کے روز سبق کو بس اچھے طریقے سے تیار کریں گے جب آپ اچھے طریقے سے روزانہ کے سبق کو تیار کریں گے تو انشاءاللہ بہت اچھے نتائج آپ کو بہت جلد نظر آئیں گے اور یہ رمضان آگے آنے والا ہے اس کی تیاریوں میں سے ایک تیاری سمجھیں کہ روز کا روز اچھے طریقے سے سبق تیار کرنا ہے تاکہ رمضان میں بھی ہم اچھے طریقے سے اللہ کے کلام کے ساتھ جڑ سکیں چلیں جی سبحانک اللہم و بھی نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته